أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. يا أيها الذين آمنوا إيمان والو لا تقولوا راعنا نكهو تم راعنا وقولوا اور کہو انظرنا واسمعوا اور سنو وللکافرین عذاب علیم اور کافروں کے لیے سخت عذاب ہے. ما یود الذین کفروا پسند نہیں کرتے کافر لوگ من اہل الکتاب ولا المشرکین نہ اہل کتاب میں سے اور نہ مشرکین میں سے ان ینزل علیکم من خیر من ربکم یہ کہ اتاری جائے تمہارے اوپر کوئی بھلائی تمہارے رب کی طرف سے. واللہ یختص برحمتہ من یشاء اور اللہ تعالی خاص کرتے ہیں اپنی رحمت کے ساتھ جس کو چاہے. واللہ ذو الفضل العظیم اور اللہ تعالی بڑے فضل والے مہربان ہے. یہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 104 اور 105 ہے. بنی اسرائیل کی خرابیوں کا ذکر ہو رہا ہے, ان کی برائیوں کا, ان کی خرابیوں کا ذکر چل رہا ہے. ایک خرابی کا ذکر اللہ نے یہاں فرمایا ہے, بہت ساری 40 خرابیاں اللہ نے ذکر کی ہوں گی. 40 خرابیاں, ایک یہ غیر سنجیدہ الفاظ کا استعمال کرنا. بعض لوگ ہوتے ہیں نا شر پسند قسم کے, مفسد مزاج, ان کی فطرت خراب ہوتی ہے, وہ ایسے الفاظ کا استعمال کرتے ہیں کہ جس کی وجہ سے بدگمانی پیدا ہو, شکوک و شبہات پیدا ہو, جس کی وجہ سے ماحول خراب ہو. اس طرح کے بسا اوقات ایک آدمی کھل کر اپنی بات نہیں کر سکتے نا. اب مثال کے طور خوف ہے, ڈر ہے, تو وہ اس قسم کے الفاظ استعمال کرتا ہے جس کی وجہ سے مراد بھی دل کی پوری کر لیتا ہے, حسد ہے اس کا اظہار بھی کر دیتا ہے, اور اس طریقے جیسے معاشرے میں ہوتے ہیں. اس لیے دین نے منع فرمایا. اب یہاں پر کیا کرتے تھے, یہود کی ایک خرابی تھی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں صحابہ کرام ایک لفظ استعمال کرتے تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بجواتے, اے اللہ کے رسول راعنا, ہمارا خیال رکھیے, ہماری رعایت کیجیے. ہوتے ہیں نا جیسے تھوڑا نظر شفقت فرمائے ہمارے اوپر, ہمارا خیال رکھیں, اس طرح کے الفاظ استعمال کرتے تھے. تو اب اس لفظ کو یہود نے پکڑا, عام استعمال ہوتا ہے, یہود نے اس لفظ کو غلط استعمال کرنا شروع. جب آتے تھے آپ کی مجلس میں کہتا راعینا, زبان دباتے تھے. قرآن کریم میں دوسری جگہ اللہ نے فرمایا لیم بالسنتہم, اپنی زبانوں کو دباتے ہیں. راعنا کا لفظ ہے, وہ کہتے تھے راعینا, اے ہمارے چروائے. ضرورت کیا ہے اس لفظ کو استعمال کرنے کی, اور اس سے ہوتا کیا ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام گر جائے گا آپ کے. لیکن بہرحال اللہ تعالیٰ نے منع فرما دیا, کیونکہ اسلام نام ہے معاشرت کا, رہن سہن کو بہتر رکھا جائے معاشرے میں. اگر قرآن کریم میں آپ دیکھیں گے تو رہن سہن کے حوالے سے ایسے اصول اللہ نے ذکر فرمائے ہیں کہ دیکھو معاشرے میں بدگماری نہ ہو, گھروں میں ایسے الفاظ مت استعمال کرو. بعض حضرات یا خواتین ان کی ان کا انداز ایسا ہوتا ہے نا, تھوڑا سا سخت ہوتا ہے, یا الفاظ کو منفی انداز میں استعمال کرتے ہیں. وہی الفاظ ایک سنجیدہ آدمی بہتر انداز میں استعمال کر لیتے ہیں. تو اسلام نے اس سے یہ ایک لفظ کہہ کر کے ایک پوری تعلیم دی گئی, ہر حوالے سے, گھر کے حوالے سے, ماحول کے حوالے سے, کاروبار کے حوالے سے, زندگی کے حوالے سے. کسی لفظ کو آپ بہتر بھی استعمال کر سکتے ہیں اور اس کو آپ غلط طریقے سے بھی استعمال کر سکتے ہیں. اسی طریقے سے یہود کی ایک عادت تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں جب آتے تھے تو
السلام علیکم کا لفظ ہے. وَإِذَا جَاؤُوكَ حَيَّوْكَ بِمَا لَمْ يُحَيِّكَ بِهِ اللَّهِ، اے پیغمبر یہ یہودی جب آپ کے پاس آتے ہیں یا آپ کے پاس سے گزرتے ہیں تو کیا لفظ استعمال کرتے ہیں؟ السلام علیکم. قرآن کا لفظ ہے السلام علیکم، تم پر سلامتی ہو. یہ بڑے جامع تین الفاظ، بہت جامع الفاظ ہیں. ایک ہے سلام سلامتی، ایک ہے برکت، اور ایک ہے عافیت. یہ بہت جامع الفاظ ہیں. عافیت، برکت اور سلام. اب سلام کے معنی سلامتی. اب یہود اس کو السام، السام کے معنی ہے موت. السلام علیکم، تمہارے اوپر موت ہو. ایک مرتبہ ایک یہودی آپ کے حجرے کے باہر سے گزرا، زور سے پکارا السلام علیکم یا رسول اللہ. تو ام المؤمنین حضرت عائشہ بھی اندر آپ وسلم کی جب بیٹھی تھی، فرمایا وعلیکم السلام واللعنۃ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے جواب دیا وعلیکم، اتنا بولے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے جب سنا فرمایا وعلیکم السلام واللعنۃ، تم پر موت اور لعنت ہو. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا عائشہ آپ تو بہت زیادہ غصے ہو گئی، کیا کیا آپ نے؟ کہ اللہ کے رسول آپ نے سنا نہیں، اس نے کیا الفاظ استعمال کیے؟ تو فرمایا عائشہ آپ نے نہیں سنا، میں نے کیا جواب دیا؟ اس نے کہا السلام علیکم تمہارے اوپر موت، میں کہا وعلیکم تمہارے اوپر بھی موت ہو، میں نے جواب دے دیا. تو یہ الفاظ. اب راعنہ کا لفظ استعمال کر دیتے. راعنہ کا لفظ آپ اچھے انداز میں بھی راعنہ ہمارا خیال رکھیں، یا ہماری رعایت کیجئے، ہم پر نظر شفقت فرمائے، ہماری طرف توجہ فرمائے. یہ اور اس کو اگر غلط استعمال کر راعنہ ہمارے چروائے، یا راعنہ ان کے زبان میں گالی کے طور پر بھی استعمال ہوتا تھا. جیسے زبانوں کا فرق پڑتا ہے نا. اب جیسے عرب کے اندر جیسے اور بہت سارے الفاظ ہیں جو عربی زبان میں ہمارے ہاں اردو میں یا کسی اور زبان میں استعمال کرے وہ منفی معنی میں استعمال ہوتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے اب مسلمانوں کو ایک ہدایت دے دی کہ اس قسم کے الفاظ ہی استعمال کرو. جب بھی معاشرے کے اندر آپ دیکھیں کہ لوگ ایک لفظ کو استعمال کرتے ہیں اور پھر اس طریقے سے جو حاسدین کہہ لیں، سازشی قسم کے لوگ ہیں، مفسد مزاج لوگ ہیں، ان الفاظ کا غلط استعمال کرتے ہیں، غلط معنی لیتے ہیں، تو ایسے الفاظ استعمال ہی مت کرو، موقع ہی مت دو، اس کے متبادل الفاظ استعمال کر لو. یہ ایک بات، ایک بات یہ ہوگی. دوسری بات یہ ہے یا ایھا الذین آمنوا کا لفظ ہے. یہ قرآن کریم میں یا ایھا الذین آمنوا صراحت کے ساتھ 89 مرتبہ ہے، ایک کم 90، 89 مرتبہ یہ صراحت کے ساتھ آیا ہے اور ایک مرتبہ یہ اشارتن آیا ہے. ٹوٹل تعداد ہے 90، اور یہ قرآن کریم کا بڑا جامع عنوان ہے. ہمارے ہاں اس پہ کتاب بھی چھپی ہے، پوری بڑی کتاب، اتنی بڑی کتاب بنی ہے، ان کو جمع کیا گیا، ان کے دروس دیے گئے ہیں. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں ایک شخص آئے. حضرت ابن عبداللہ ابن مسعود قرآن کے سب سے بڑے ماہر سمجھے جاتے ہیں صحابہ میں. تو ایک شخص نے آ کے کہا کہ مجھے کوئی خاص قسم کی نصیحت کیجیے یا کوئی خاص وصیت کیجئے. تو حضرت ابن مسعود نے فرمایا جب قرآن کریم کی تلاوت کرو، قرآن پڑھو، جہاں یا ایھا الذین آمنوا کا خطاب آئے، اللہ تعالی اہل ایمان کو خطاب فرمائے، تو اس کو بہت توجہ اور غور سے سنا کرو. اس سے بہتر نصیحت کوئی نہیں. کیوں؟ فَإِنَّهُ خَيْرٌ يُؤْمَرُ بِهِ أَوْ شَرٌ يُنْهَى عَنْهُ. کسی اچھی چیز کے بارے میں اللہ حکم دے رہے ہیں یا کسی بری چیز سے اللہ نے منع فرما دی. یہ صرف مدنی صورتوں میں، مکی صورتوں میں نہیں. 28 صورتیں مدنی ہیں اور 86 صورتیں مکی ہیں. یہ 28 مدنی صورتوں کے اندر آیا ہے اور 28 میں سے 22 صورتوں میں آیا ہے، 89 مرتبہ آیا ہے. یہ پہلا خطاب ہے یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والوں، لا تقولوا راعنا. راعنا کا لفظ تم مت کہو، اس کو استعمال ہی مت کرو. وقول انظرنا، اس کے بجائے انظرنا کا لفظ استعمال کرو. اب ایک راعنا اور ایک انظرنا، دونوں کا مطلب ایک نکلتا ہے. راعنا ہمارا خیال رکھیے، ہم پر توجہ فرمائے. انظرنا ہم پر نظر رکھیں، ہم پر نظر شفقت رکھیں، مطلب ایک ہے. واسمعوا، اور جو بات تم سے کہی جائے اس کو غور سے سنا کرو، توجہ سے سنا کرو. وللکافرین عذاب الیم،
اور کافروں کے لیے دردناک عذاب ہے. اب اس کی وجہ بتا رہے ہیں کہ یہ جو راعنا کا لفظ ہے یہ مت استعمال کرو، اس کے بجائے انظرنا کا لفظ استعمال کرو. کیا وجہ ہے اس کی؟ فرمایا کہ یہ جو یہودی ہے نا، یہ کیوں اس کو غلط استعمال کرتے ہیں؟ حسد کی وجہ سے. بنی اسرائیل یہود کو اچھی طرح معلوم تھا کہ آپ اللہ کے نبی ہیں، اچھی طرح پہچانا. یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم، ایسا پہچانتے ہیں جیسے اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں. فرمایا کہ نبوت کا سلسلہ بنو اسحاق میں چلا آ رہا تھا، انہوں نے اس وجہ سے انکار کر دیا کہ بنو اسماعیل میں کیوں آئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری پیغمبر، بنو اسحاق میں سے کیوں نہیں آئے اور بنو اسماعیل میں سے کیوں آئے؟ اس وجہ سے حسد کرنے لگے. فرمائے ما یود الذین کفروا، پسند نہیں کرتے، نہیں چاہتے کافر لوگ، من اہل الکتاب ولا المشرکین، نہ اہل کتاب میں سے اور نہ مشرکین میں سے. مشرکین نے کیوں انکار کیا؟ کہ اگر ہم اس بندے کو مانتے ہماری سرداری ختم ہو جائے گی. حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے قریش کو کتنی عزت ملی، حضرت ابو بکر کو دیکھیں، ورنہ زمانے جاہلیت میں بڑے بڑے لوگ تھے، اگر وہ مان لیتے ان کو بہت بڑا مقام مل جاتا. لیکن وہ یہ سمجھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آئیں گے ہماری سرداری ختم ہو جائے گی. اسی طریقے سے یہود نے بھی حسد کیا. تو فرمایا نہ اہل کتاب اور نہ مشرکین، دونوں نہیں چاہتے. ان ينزل علیکم من خیر من ربکم، یہ کہ اتاری جائے تمہارے اوپر کوئی بھلائی تمہارے رب کی طرف سے. بھلائی سے مراد ہے نبوت. واللہ یختص برحمتہ من یشاء، اور اللہ تعالی خاص کرتے ہیں اپنی رحمت کے ساتھ جس کو چاہے. نبوت کا سلسلہ تو اللہ نے اپنے اختیار میں رکھا ہے، جس کو اللہ پیغمبر بنا دے، جس جن میں سے بنائے. واللہ ذو الفضل العظیم، اور اللہ تعالی بڑے فضل والے، ذو الفضل العظیم، اور اللہ تعالی بڑے مہربان ہیں، بڑے فضل والے ہیں.